نجف یا اشرف کے عنوان سے میں نے لکھی. میں چاہتا ہوں کہ آپ کی سماعتوں کی عدالت میں رکھوں اور آپ کی تائید میں جائے تو میں صحیح آگے بڑھاؤں گا. قلائدہ فرمائے کہ ہے مکمل شرف علی کا شہر, ہے مکمل شرف علی کا شہر, سرزمین نجف علی کا شہر. اس کا چاہو جلال کیا کہنا, یہ تو ہے بس کمال کیا کہنا. دیکھو جس روح سے لاجواب لگے اس کا ہر ذرہ آپ آپ لگے. دیکھو جس روح سے لاجواب لگے اس کا ہر ذرہ آپ آپ لگے. ہے فضیلت کا گلستان یہاں, جھک کے آتا ہے آسمان یہاں. ہے فضیلت کا گلستان یہاں, جھک کے آتا ہے آسمان یہاں. مختصر یہ کہ شاندار ہے یہ, مختصر یہ کہ شاندار ہے یہ, ہر زمین کی زمیندار ہے یہ. ہر مصیبت سے وہ امان میں ہے, جو بشر اس کے سائبان میں ہے. ہر مصیبت سے وہ امان میں ہے. سر جھٹا کر بطول سے پوچھے ہو, اس کی عظمت رسول سے پوچھے ہو. منفرد اپنی ہے دیاروں میں جس طرح چاند ہے ستاروں میں. بڑا سلامت رکھے. منفرد اپنی ہے دیاروں میں جس طرح چاند ہے ستاروں میں. اس کا صدیوں سے فیض جاری ہے, بادشاہت یہاں بھکاری ہے. اس کا صدیوں سے فیض جاری ہے, بادشاہت یہاں بھکاری ہے. کتنے عالم یہیں پہ رہتے ہیں, نوح و آدم یہیں پہ رہتے ہیں. کتنے عالم یہیں پہ رہتے ہیں, نوح و آدم یہیں پہ رہتے ہیں. منفرد اس کی شان لگتی ہے, یہ زمین آسمان لگتی ہے. منفرد اس کی شان لگتی ہے, یہ زمین آسمان لگتی ہے. لے کے دل میں یقین آتے ہیں, یا تم صاحب آئے لے کے صورت حسین آتے ہیں. بس یہاں مومنین آتے ہیں لے کے صورت حسین آتے ہیں. بس یہاں مومنین آتے ہیں. لب کے قرآن کے ترانے ہیں, کیسے کیسے یہاں سدانے ہیں. لب کے قرآن کے ترانے ہیں, کیسے کیسے یہاں سدانے ہیں. لب کے قرآن کے ترانے ہیں, کیسے کیسے یہاں سدانے ہیں. اے خدا اے میرے نبی کی صدا, اے خدا اے میرے نبی کی صدا, ہر طرف ہے علی علی کی صدا. اے خدا اے میرے نبی کی صدا, ہر طرف ہے علی علی کی صدا. خود کو کرنے آیا نہیں آتے, راز کرنے آیا نہیں آتے, جو نجیس ہے یہاں نہیں آتے. خود کو کرنے آیا نہیں آتے, راز کرنے آیا نہیں آتے, جو نجیس ہیں یہاں نہیں آتے. اس کو ہر خاص و عام نے چھوا, ہر نبی اور امام نے چھوا. ہے تو مکہ بھی کوئی خواب نہیں, اس زمین کا مگر جواب نہیں. ہے تو مکہ بھی کوئی خواب نہیں, اس زمین کا مگر جواب نہیں. اس کی عظمت کی انتہائی نہیں, اس کی عظمت کی انتہائی نہیں. اس زمین کا مگر جواب نہیں. ہے تو مکہ بھی کوئی خواب نہیں, اس زمین کا مگر جواب نہیں. اس کی عظمت کی انتہائی نہیں, جس طرح دوسرا خدا ہی نہیں. اس کی عظمت کی انتہائی نہیں, جس طرح دوسرا خدا ہی نہیں. مثل ایمان رکھو یاد رہے.